चाहता हूँ, दुनिया को बताना चाहता हूँ, काजी को सुनाना चाहता हूँ, काजी को सुनाना चाहता हूँ, एक नारा लगाना चाहता हूँ, वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो। किरदार गिरे, अकदार गिरे, बड़े बड़े सरदार गिरे, ऊंचे ऊंचे मीनार गिरे, ईवाने पाला में देखा कैसे अलम बरदार गिरे, पटाके सब दस्तार गिरे, मजहब के ठेकेदार गिरे, बड़े सिप सालार गिरे, इस मिट्टी के गद्दार गिरे, मुंसिप गिरे बार बार गिरे, इंसाफ के दावेदार गिरे, इस नाम निहाल में मारों से, यहूद के पैरोकारों से, इस मिट्टी के गद्दारों से, घेर के अलाएकारों से, ये देश छुड़ाना चाहता हूँ, एक नारा लगाना चाहता हूँ, एक नारा लगाना चाहता हूँ, काजी को सुनाना चाहता हूँ, वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो। मैं इंतहाई अदब से आप सब से गुजारिश करूंगा कि आप खड़े होकर तालियों की गूंज में उम्मीदवार असेंबली हल्का अलीवन डडियाल नौजवानों के दिलों की धड़कन अली इजमान राजा साहब को मधु करूंगा। तालियों की गूंज में तशरीफ लाते हैं अली इजमान राजा एडवोकेट साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे इंतहाई काबिल इज्जत, काबिल एहतराम, मेरे मरहूम भाई के साहबजादे वसीम लियाकत साहब, उनके भाई चौधरी सखावत साहब, इश्फाक साहब, फजल हसैन साहब, चौधरी सिकंदर साहब, अय्याज सखावत साहब, चौधरी रमजान साहब, चौधरी मालिक साहब जो मेरे इंतहाई काबिल एहतराम हैं, आजकल वो इंग्लैंड है ये कोरोना की वजह से, वरना वो उनकी पूरी कोशिश है कि वो इंशाल्लाह मेरी कैंपेन का हिस्सा बनेंगे और आएंगे। एहलियाने डेरी खादमाबाद अंकर गंजौर कंडोर, मैं आप सबका बहुत मशहूर हूँ। मेरे दोस्तों, मेरे बुजुर्गों, मैंने इस खत्ते के अंदर, इस रियासत के अंदर जब मैंने सियासत का आगाज किया तो मेरे सामने दो चीजें थी। एक मेरी सियासत की आज़ादी थी
اور دوسرا میری اس ریاست کے اندر بسنے والے لوگوں کی حقیقی آزادی تھی اور وہ حقیقی آزادی ان کی اس بات میں پناہ تھی کہ دنیا کے اندر جو دو بڑے طبقے ہیں ان میں ایک طبقہ ظالم کا ہے اور دوسرا طبقہ مظلوم کا ہے۔ تو میں نے زمانہ طالب علمی سے لے کر میں نے جو انتخاب کیا، میں نے تحریک آزادی کے کشمیر کے ساتھ، اور جو میں نے رشتہ جوڑا وہ میں نے مظلوم کے ساتھ جوڑا اور ظالم کا مقابلہ کرنے کے لیے نکلا۔ اور میں اس بات پر خوش ہوں، پراؤڈ ہوں کہ مجھے اللہ تعالیٰ نے ہمت دی، مجھے اللہ تعالیٰ نے قوت دی، مجھے اللہ تعالیٰ نے اس بات پر قائم رہنے کی توفیق عطا فرمائی۔ یہ میرے علاقے کے لوگ، میں جہاں کھڑا ہوں یہ میری پٹوار ہے، میں اپنی پٹوار کے اندر کھڑا ہوں اور اس کے ارد گرد جتنے بھی مضافات ہیں یہ سارے چہرے مجھ سے کوئی بھی ناشنا نہیں ہے، سب میرے اشنا چہرے ہیں، اور ان میں سے کوئی بھی چہرہ ایسا نہیں ہے جو یہ کہے کہ جو میں نے بات کی ہے درست کی ہے یا غلط کی ہے۔ جب بھی مقابلہ ہوا، جب بھی کسی ظالم نے زیادتی کی، جب بھی کسی مظلوم کو ددکارا گیا، چاہے وہ کوئی بھی دور ہوا ہو، اللہ کی مہربانی سے راجہ علی زمان نے ڈٹ کر مظلوموں کا ساتھ دیا اور جب تک زندہ ہوں ساتھ دیا۔ میں نے بہت سارے دور دیکھے، میں نے ہر دور کے اندر ظلم بھی دیکھا، مظلومیت بھی دیکھی، میں نے بے گناہ لوگوں کے جگہوں پر قبضے ہوتے دیکھا، میں نے بے گناہ لوگوں پر پرچے ہوتے دیکھا، میں نے بے گناہ لوگوں کو اولادوں کے اندر جاتے ہوئے دیکھا، میں نے بے شمار لوگوں کو ایسے دیکھا جن کے بازو ٹوٹے ہوئے تھے، پرچے نہیں ہو رہے تھے، بیٹھے ہوئے یہاں پر وہ لوگ جو جن کے متعلق میں یہ باتیں کر رہا ہوں۔ لیکن میں نے اللہ کی مہربانی سے ہمیشہ اپوزیشن میں رہتے ہوئے مجھے کبھی اقتدار کا چسکا نہیں پڑا ہے، اور اللہ کرے میں لوگوں کی خدمت کے لیے اللہ نے مجھے پیدا کیا ہے، لوگوں کی مدد کے لیے مجھے اللہ نے پیدا کیا ہے، اور جب تک میں زندہ ہوں میں مظلوم کا ساتھ نہیں چھوڑوں گا۔ اس کے لیے میرے رستے میں بے شمار رکاوٹیں آئیں، کوئی تھانہ ایسا نہیں ہے، کوئی جیل ایسی نہیں ہے جس میں سیاسی قیدی نہیں بنا، لیکن اس خطے کے لیے، ان لوگوں کے لیے، ان لوگوں کے حقوق کے لیے میں نے ہمیشہ جنگ لڑی ہے، اور آج سے نہیں، 70 سے لے کر وہ پچھلے 2-3 ادوار تو مجھے اندازہ نہیں ہے، لیکن 85 میں نے گریجویشن کر لی تھی، 85 سے لے کر آج تک جتنی بھی حکومتیں بنی ہیں میں نے ان تمام حکومتوں کا مقابلہ کیا ہے۔ کسی حکومت کے دور میں 300 دیو کے مقدمے بنے، کسی حکومت میں قتل لوگوں نے کیے مقدمے ہم پہ بنے، کسی دور میں ہم نے شملات اور خالصہ کے خلاف جنگ لڑی، ہم نے لوگوں کے حقوق کے لیے ہر دور کے اندر جنگ لڑتا رہا ہوں، اور اس دور کے اندر خصوصی طور پر میں یہ کہوں گا، میرے عزیز نے یہ بات کی، میں نے اللہ کی مہربانی سے اس حلقے کے اندر جب نون لیگ بننے جا رہی تھی تو اس وقت میں نون لیگ کے ساتھ شامل تھا، اور جب یہاں پر نون لیگ بنی تو اس کا پہلا جو عہدیدار بنے ان میں سے میں پہلا عہدیدار تھا جو مرکزی جوائنٹ سیکرٹری کی حیثیت سے۔ اس حلقے کے اندر 2011 کا میں نے الیکشن لڑا، اس حلقے کے اندر نون لیگ کی میں نے تنظیم سازی کی، سب سے پہلا تحصیل کنونشن میں نے نون لیگ کا اس حلقے کے اندر کروایا۔ جب گزشتہ الیکشن آیا تو میں نے پارٹی کے لیے قربانی دی، میں نے ایک ایسے شخص کی حمایت کی جس کے متعلق مجھے اندازہ بھی تھا، لیکن میں نے جماعت کے لیے بڑی قربانی دی، اور میں نے اپنی بساط سے بڑھ کر میں نے کمپین کی، میں نے مسعود خالد صاحب کو الیکشن جتوایا، اور یہاں پہ جتنے بھی میرے
ساتھ چلنے والے لوگ ہیں ان کو اندازہ ہوگا جب میں نے عزیز میرج حال کے اندر میں نے مسعود خالد کی سپورٹ کا اعلان کیا تو میں نے اس وقت ایک بڑی بڑے وثوق کے ساتھ بڑے یقین کے ساتھ میں نے سوچ سمجھ کر ایک بات کی. میں نے کہا کہ مسعود پہلے بھی وزیر رہ چکے ہیں, ان کی ایک بڑی بری عادت ہے کہ جب بھی یہ اقتدار میں آتے ہیں تو انتقامی کاروائیاں شروع کر دیتے ہیں, ملازمین کے ساتھ انتقامی کاروائی کرتے ہیں, کسی کو نیلی سے اٹھا کر چانا بھیج دیتے ہیں, کسی کو چانا سے اٹھا کر کنہر بھیج دیتے ہیں, ملازمین کی سخت تذلیل کرتے ہیں. یہ دوسری ان میں بڑی خامی یہ ہے کہ یہ ہمیشہ تھانہ کچہری میں بے گناہ لوگوں کو مرواتے ہیں, بے گناہ لوگوں کے خلاف مقدمے درج کرواتے ہیں. میں نے کہا مسعود خالد صاحب سن لو, اگر آپ نے یہ روش نہ بدلی تو راجہ علی زمان آپ کو جتوانے کے ٹھیک دوسرے دن آپ کے خلاف ہوگا اور مظلوم لوگوں کے ساتھ کھڑا ہو جائے گا. اور میں نے جب یہ محسوس کیا کہ موصوف پٹری سے اتر چکے ہیں, موصوف نے اپنا پرانا حربہ شروع کر دیا ہے, تو میں نے اللہ کی مہربانی سے اس حلقے کے اندر ڈٹ کر اپوزیشن کی اور میں نے مظلوم لوگوں کا ساتھ دیا. کوئی آدمی آج میرا ووٹر سپورٹر جو ہے وہ تو الگ بات ہے, میں ہزارہ مثالیں ایسی دے سکتا ہوں جو میں نے افسر شاہ صاحب کے ووٹروں کو تحفظ دیا, میں نے ادھر صادق صاحب کے ووٹروں کو تحفظ دیا. یہ تو کوئی بحریہ میں تھا, کوئی اسلام آباد میں تھا, کوئی بندہ مجھے بتائے کس نے اپوزیشن کیا, کوئی بندہ یہ بات کر ہی نہیں سکتا ہے کہ کسی نے آ کر یہاں پہ اپوزیشن کیا ہے, کسی شخص نے کوئی اپوزیشن نہیں کیا ہے. میں آپ سے وعدہ کرتا ہوں, میں نے 2011 کا الیکشن لڑا, میں الیکشن ہار گیا, لیکن میں نے ٹھیک تیسرے دن اپنے تمام لوگوں کو عزیز میرج حال میں میں نے بلایا, میں نے اپنے دو موبائل نمبر دیے, میں نے کہا کہ میں اگر زندہ ہوا تو یہ میرے دونوں موبائل آن ہوں گے, آپ کو دن کو ضرورت پڑے رات کو ضرورت پڑے جس وقت بھی آپ مجھے کال کریں گے انشاءاللہ میں حاضر ہوں. بھاگنے والا نہیں ہوں, میرے کریکٹر نے یہ ثابت کر دیا ہے کہ 11 سے لے کر آج تک میں فیلڈ کے اندر ہوں, میں کہیں نہیں گیا, اور آئندہ بھی اللہ تعالیٰ نے مجھے قانون کی ڈگری دی ہوئی ہے. میں نے بڑی بڑی حکومتیں دیکھی ہیں لیکن آج تک کسی حکومت کے دور میں وہ پیچھے کالا میرا بھائی کالا دراڑی والا بیٹھا ہوا ہے, کالا صاحب مجھے بتاؤ 11 سال میں کسی ظالم نے آپ کا بال بھی ٹیڑھا کیا ہے؟ سوال ہی نہیں پیدا ہوتا ہے. میں نے ہمیشہ مظلوموں کا ساتھ دیا ہے اور اللہ کی مہربانی سے یہ میں نے ایسے شخص کی بات کی ہے جس کے خلاف پوری خدائی کٹھاڑ کی اکٹھی ہو گئی تھی, سارے منسٹر اکٹھے ہو گئے, کرپیٹ اکٹھے ہو گئے, ڈاکٹر اکٹھے ہو گئے, لیکن میں نے اللہ کی مہربانی سے ڈٹ کر ساتھ دیا اور کسی دنیا کی طاقت نے ان کا کوئی نقصان نہیں ہونے دیا. اور میں آج بھی یہ دعوے سے کہتا ہوں کہ 25 تاریخ کے بعد کوئی ہوا میں اڑ جائے گا, کوئی بحریہ چلا جائے گا, کوئی ڈی ایچ اے میں چلا جائے گا, لیکن آپ سے وعدہ کرتا ہوں کہ راجہ علی زمان آپ کا مرتے دم تک ساتھ نہیں چھوڑے گا, مرتے دم تک آپ کے ساتھ. میرے پاس اللہ نے مجھے قانون کی ڈگری دی ہوئی ہے, مجھے اللہ نے عقل و بصیرت دی ہوئی ہے, مجھے اللہ نے حوصلہ دیا ہوا ہے, مجھے اللہ تعالیٰ نے ہمت دی ہوئی ہے, مجھے اللہ تعالیٰ نے اتنی قوت دی ہے کہ میں اللہ کی مہربانی سے ڈٹ کر آپ کا تحفظ کر سکتا ہوں اور ڈٹ کر ظالموں کا مقابلہ کر سکتا ہوں. یہ مجھے اللہ نے ہمت دی ہوئی ہے. اور میں آپ سے بھی یہ دعا کرتا ہوں, آپ سے دعا کرنے کی اپیل کرتا ہوں کہ آپ سب لوگ میرے لیے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ مجھے اپنے موقف پر قائم رہنے کی توفیق عطا فرمائے, اللہ تعالیٰ مجھے ہمت دے کہ میں مظلوموں کا ساتھ دے سکوں, اللہ تعالیٰ مجھے عزت کی زندگی دے, عزت کی موت دے, عزت کی موت اگر نہ دے تو مجھے آج اس دنیا سے اٹھا دے. میرے دوستوں, میرے بزرگوں, میں نے ایک نئی بات دیکھی ہے پچھلے دنوں میں, ایک ویڈیو وائرل ہوئی. میں حیران ہوں کہ کبھی کبھی لوگ جھوٹ بولتے تھے لیکن ایسا جھوٹ بولتے تھے کہ وہ کہ کسی کو سمجھ نہ لگے.
یہ بچہ ٹھیک آنا میں کھپی جانا سا ہوں یہ جہاں جھوٹ بولنے وہ کھپنا بھی نہیں کیا لوڑ یہ جہاں جھوٹ بولنے یار پچھلے دنوں میں ایک ویڈیو تک اتنے سارے منسٹر صاحب ان کی دہڑے بڑا جا وہ پروفیسر شاہد بھائی ہو رہا بھائی یہ اس 3 لاکھ روپیہ کتا زکات نے پیسے چو تو اس نے علاج کرایا سا یارو جی چاہیے کتا ہی تو ہوں جھوٹا ایک جھوٹا کی چھپانے واسطے 50 جھوٹ مار رہے ہیں تو نال کلمہ بھی پڑھنے ظالمہ یہ کستے کرنا ہے بھائی اس لیے کیا ضرورت ہے جی وہ چاہیے کتا ہی 3 لاکھ روپیہ چپ کر جو ہزم ہوئی گئے اس دن ایک جگہ فنکشن تھا اتنا بھائی ہونا پہلے آپ کو کلمہ پڑھیا تو پھر ساری پنڈال کی آنے باڑے نہ سارے کلمہ پڑھو یہ رو سارے کو کلمہ پڑھایا نے پورے پنڈال کے آنے اٹھو ہے تھالی نہ سارے کے کلمہ پڑھایا نے میں پتہ نہیں کیا ایک بہاں لگے انہیں ایک کلمہ پڑھائی تھا آنے ہے میں کوئی زکاتہ نے پیسے نہیں کھا دے دوئے دن میں تک کیا نارو لسٹ لگی بھی ایک بار سب نسٹر ساتھ بہنے دوئے پتہ لگیا ہوا 3 لاکھ روپیہ جانا کی اللہ جانا ہی تھا کوئی مولوی بیٹھا ہوا تو بھی مشورہ دیو کہ اس نے پھر فتویٰ کڑا لگا تاکہ اس نے فتویٰ لوا یہ خام ہائے پورے ہلکے ہی گھر کرائی ہوتی اس ہلکے پر صاحب نازل کرائی اور سی ظالم وہ تکولا جلا ایک زمانہ صاحب کوئی 100 جو ایک بندہ ہونا سا جا کوئی جھوٹ مارا تھا میری میں اس کے آنے سے وہ جھوٹا ہے تو کیا جھوٹ مار رہے ہیں وہ ساری قیادت جلا کلمے پڑی تو جھوٹ مارا تو دسو یہ ہلکا گھر کو سی یا نہیں ہوتا کہتے بھی نہیں کھلنے راجا رجمان آجا پوکھ نہ بھی تکیدہ بھی کلی جڑا راجا رجمان آجا نہ ساون تکڑا نہ پادرہ تکڑا نہ سیالہ تکڑا نہ گرمی تکڑا ہر جگہ ڈٹی دے کلی جڑا یہ تا نہیں کھلنے یہ جڑے اقتدار کی تکیدہ آئے ہوئے نسی جا سڑ اور نسی کے فاروق حضر صاحب لوڑو ہی نکی یہ نہیں لگنے ہونا تو میں نے اللہ کی مہربانی سے ہمیشہ صاف ستھری سیاست کی ہے میں نے ہمیشہ اصولوں کی سیاست کی ہے میں نے ہمیشہ اصولوں سے زندگی بھی گزاری ہے میں جو با اصول دشمن ہو با خدا اس کو میں ایسے سلوٹ کرتا ہوں کہ دشمن سے ہی لیکن با اصول تو ہے ایسا دوست جس کا کوئی اصول ہی نہ ہو ایسا پارٹی لیڈر جس کا کوئی اصول ہی نہ ہو اس سے تو مجھے وہ دشمن اچھا ہے جس کا کوئی اصول ہے جس کا کوئی ضابطہ ہے جس کے اندر کوئی ایسی بات ہے جس بات پہ وہ جو کرتا ہے اس پہ ڈٹ جاتا ہے جس کے ساتھ چلتا ہے چل جاتا ہے اس کے ساتھ پہرا دیتا ہے یہ تو نہیں ہے میرے حلقے کے اندر میں نے ایک دفعہ یہ ہوا کہ مصروف نے اس کے چند جو ورکر تھے کوئی آفس بیئرر بھی تھے ان میں سے انہوں نے یہ سنڈل جو لوکل گورنمنٹ کا دفتر ہے اس پہ انہوں نے قبضہ کرنا شروع کر دیا جس آفیس صاحبان بیٹھے ہوئے ہیں انہیں پتہ ہے اس بات کا میں نے کہا یہ نہیں ہو سکتا ہے اس دفتر پہ راجہ علی زمان کی زندگی میں کوئی قبضہ نہیں کر سکتا ہے اس لیے قبضہ نہیں کر سکتا ہے کہ یہ گورنمنٹ کی پراپرٹی ہے آپ اپنے واریوں میں کیوں بانٹتے ہیں اس کو یہ ریوڑیاں ہیں کہ آپ بانٹ دیں گے میں نے جب اس پہ سٹینڈ کیا میں نے پرائم منسٹر صاحب کے ساتھ بھی بات ہوئی مجھے ایک دن پیغام بھیجا مجھے کہنے لگے کہ یہ کون سا مسئلہ ہے ایک کمرہ وہاں پہ بنا ہوا ہے تو یہ میرے انویسٹر بھی ہیں سارا کچھ ہے تو یہ اگر ان کو دے دیں تو کیا فرق پڑتا ہے میں نے کہا شرم کرو اس آدمی سے کہا کہ جاؤ اس کو بتاؤ کہ شرم کرو یہ گورنمنٹ کی پراپرٹی ہے تمہارے انویسٹر اس لیے کہ تم گورنمنٹ کی پراپرٹی ان کو دے دو گے یہ نہیں ہوگا ہم نے نہیں ہونے دیا ہم نے وہ گورنمنٹ کی پراپرٹی گورنمنٹ کی رہی اس لوکل گورنمنٹ کے دفتر پہ ہم نے قبضہ نہیں کرنے دیا یہ لوکل گورنمنٹ کا دفتر جو ہے ڈڈیال میں اس کو موصوف کہنے لگے اس کو بہاری میں لے چلتے میں نے کہا کیوں بہاری یہ میرے پیچھے میرا بھانجا وہ تصویر بیٹھا ہوا ہے یہ بھی میرے ساتھ ہے میں نے اسے کہا ایک دن میں نے کہا کہ یہ ہمارے لوگ سادہ لوگ ہیں کوئی چانے سے آتا ہے کوئی نیلی سے آتا ہے کوئی خادم آباد سے آتا ہے کوئی انکر سے آتا ہے تو 40 سال گزرنے کے بعد آج لوگوں کو پتہ چلا ہے کہ ڈڈیال کہاں پہ لوکل گورنمنٹ کا دفتر ہے تو یہ جب مصروف اس کو اٹھا کر بہاری لے جائیں گے تو یہ لوگ 50 سال اور لگیں گے ان کو بہاری جا کر دفتر تلاش کرنے میں تو وہ دفتر میں نے نہیں جانا دیا آج جو بڑی بڑی
باتیں کرتے ہیں الیکشن کمپین کے اندر کے لوگوں کے حقوق کا دفاع کریں گے، یہ کہاں تھے آج سے کچھ عرصہ پہلے؟ کس نے بات کی اس پر کہ اس پراپرٹی کو نہیں جانے دو؟ کہاں تھے افسر شاہد صاحب؟ کہاں تھے افسر صادق صاحب؟ کسی نے کوئی بات نہیں کی۔ میں کہتا ہوں کہ یہ انگلی پر لہو لگا کر شہید بنتے ہیں، یہ 20 کلومیٹر جو سڑکیں، یہ ہمارے منسٹر موصوف ان کو کینسل کرنا چاہتے تھے، سب سے پہلے ان کے خلاف میں نے آواز بلند کی۔ دینے کا وقت ہے، 5 سال کے بعد آپ کو ایک ٹائم وقت ملتا ہے، اگر آپ اس کا استعمال دیانتداری کے ساتھ نہیں کریں گے تو آپ کی تقدیر نہیں بدلی جائے گی۔ آپ نے اگر اپنی تقدیر بدلی ہے، اگر اس حلقے کی تقدیر کو بدلنا ہے، اس ریاست کی آزادی کو حاصل کرنا ہے، تو آپ نے ووٹ کا جو استعمال ہے وہ صحیح میرٹ پہ کرنا ہوگا۔ ہم نے ہماری جو جدوجہد ہے، ہم نے اس ریاست کے اندر، اس حلقے کے اندر، ہم نے برادریزم کے بتوں کو توڑا ہے، ہم نے علاقائیزم کے بتوں کو توڑا ہے، ہم نے قبیلائیزم کو توڑا ہے، اور ہم نے اس حلقے کے اندر میرٹ کی بنیاد پر ہم نے کام کرنا ہے۔ مجھے آپ یہ بتائیں کہ ایک بیٹا جب وہ پیدا ہوتا ہے تو وہ پیدائشی طور پہ اس کو کوئی پتہ نہیں ہے، اللہ کی دین ہے کہ کس کے گھر پیدا ہو جاتا ہے، وہ کسی جاٹ کے گھر پیدا ہو، کسی مغل کے گھر پیدا ہو، کسی راجپوت کے گھر پیدا ہو، اس کا کوئی قصور نہیں ہے۔ وہ جب اس معاشرے میں آتا ہے تو یہ معاشرہ اس کو تقسیم کر دیتا ہے، یہ معاشرہ اس کو بانٹ دیتا ہے، کوئی کیا بن جاتا ہے، کوئی کیا بن جاتا ہے، کوئی کیا بن جاتا ہے۔ لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اگر صلاحیت کی بنیاد پر، اگر اہلیت کی بنیاد پر لوگوں کو اکوموڈیٹ نہیں کیا جائے گا تو اس ملک کے اندر، اس علاقے کے اندر، اس حلقے کے اندر خونی انقلاب آئے گا، کوئی دنیا کی طاقت اس کو روک نہیں سکے گی۔ اگر لوگوں کے حقوق کو آپ ذبح کرو گے، اگر آپ میرٹ کا خیال نہیں رکھو گے، ایک مغل کا بیٹا اگر ذہین ہے، اگر جاٹ کا راجپوت کا بیٹا نالائق ہے، اس کو سمجھ نہیں ہے، تو اس کو حق ملنا چاہیے یا نہیں ملنا چاہیے؟ زور سے بتاؤ مجھے، ملنا چاہیے؟ ہر حالت میں ملنا چاہیے۔ اگر راجپوت کے بیٹے کو جاٹ کے بیٹے میں زیادہ صلاحیت ہے، اس کو بھی اس کا حق ملنا چاہیے۔ میں کہتا ہوں کہ صلاحیت کی بنیاد پر، اہلیت کی بنیاد پر، میرٹ کی بنیاد پر لوگوں کو روزگار ملنا چاہیے، اہلیت اور میرٹ کی بنیاد پر طالب علموں کو ان کا حق ملنا۔ آپ سے یہ گزارش کروں گا کہ آپ مجھے بتائیں، مجھے ہاتھ اٹھا کر بتائیں، آپ اس حلقے کے اندر میرٹ کو قائم رکھنا چاہتے ہیں؟ اس حلقے کے اندر میرٹ قائم ہونا چاہیے، اس حلقے کے اندر انصاف ہونا چاہیے، اس حلقے کے اندر لوگوں کو روزگار ملنا چاہیے۔ اگر لوگوں کو روزگار ملنا چاہیے تو آپ نے ووٹ کا صحیح استعمال کرنا ہے۔ جب آپ ووٹ کا صحیح استعمال کریں گے تو یہاں میرٹ بھی قائم ہوگا، لوگوں کو انصاف بھی ملے گا، لوگوں کے حقوق بھی ملیں گے۔ میں آخر میں ایک مرتبہ پھر آپ تمام بزرگوں کا، آپ تمام میرے ساتھ آئے ہوئے وہ انسپیکٹر ظہور صاحب بیٹھے ہوئے ہیں، ان کا، راجہ بنارس صاحب، راجہ ناصر صاحب، راجہ تنویر صاحب جو سیاق سے تشریف لائے ہیں، جو راجہ کالا صاحب ہیں، راجہ ظہیر صاحب ہیں جو چلا یار سے میرے ساتھ تشریف لائے ہیں، میں ان تمام دوستوں کا، راجہ سنگلین صاحب جو حویلی بگار سے آئے ہوئے میرے ساتھ آئے ہوئے، راجہ جنید صاحب ہیں، جتنے بھی میرے ساتھ اس ٹیم کے اندر، اس کمپین کے اندر انسپیکٹر ظہور صاحب ہیں، جتنے بھی لوگ ہیں، میں آپ سب کا، یہ چلا یار سے میرے اور بھی بزرگ بیٹھے ہوئے، میں سب کا شکر گزار ہوں۔ آخر میں میں میزبانوں کا ایک مرتبہ پھر شکریہ ادا کرتے ہوئے اس امید کے ساتھ آپ سے اجازت چاہوں گا کہ تمام اہلیان نے دے ارد گرد کے مضافات سے جتنے بھی آپ لوگ آئے ہوئے ہیں، میں آپ کا شکر گزار ہوں۔ آپ نے ہمیشہ میری حوصلہ افزائی کی ہے اور مجھے یقین ہے کہ آپ میری حوصلہ افزائی فرمائیں گے، اور اس آپ کی بار یہ ثابت کریں گے کہ ہمارا جو ووٹ ہے وہ انصاف کی بنیاد پر ہے، وہ میرٹ کی بنیاد پر ہے۔ میں بھی انشاءاللہ 5 سال کے لیے آپ سے وعدہ کرتا ہوں، تمام مظلوموں کے ساتھ وعدہ کرتا ہوں کہ کسی کے ساتھ ناانصافی نہیں ہونے دوں گا، کسی کے ساتھ زیادتی نہیں ہونے دوں گا، انشاءاللہ ڈٹ کر آپ کا پہرا دوں گا۔ بہت بہت شکریہ۔